नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। ऐ मेरे रब, मेरे लिए मेरा सीना खोल दे और मेरा काम आसान कर दे और मेरी ज़ुबान की गिरा खोल दे ताकि वो मेरी बात समझ सकें। अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िना फ़िद्दीन, अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िना फ़िद्दीन, अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िना फ़िद्दीन। हदीस में आता है कि जिस बंदे को अल्लाह ताला ने दीन की समझ दे दी उसको सब कुछ दे दिया। तो अल्लाह ताला से दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला हम जो पढ़ने समझने जा रहे हैं हमें उसकी वाकई समझ में आए और समझ के आने के बाद हमारे अमल में भी आए। आमीन। आज हम अल्लाह के फजल से 5वां पारा जो शुरू करने जा रहे हैं, कंटिन्यूटी है वही सूरत निसा की आयत नंबर जो है हमारी शुरू होने वाली है। हमने तकरीबन 23 आयत कर ली थी तीसरे पारे के हिसाब में। इंशाल्लाह 24 आयत से आगे हम चल रहे हैं। वल मुहसनातु मिनन निसाई इल्ला मा मलकत अयमानुकुम किताबल्लाहि अलैकुम व उहिल्ला लकुम मा वराअ ज़ालिकुम अन तब्तगू बि अमवालिकुम मुहसिनीन गैर मुसाफिहीन फमस्तमतअतुम बिही मिनहुन्ना फ़आतूहुन्ना उजूरहुन्ना फरीदा वला जुनाहा अलैकुम फ़ीमा तरादयतुम बिही मिन बअदिल फरीदा इन्नल्लाह काना अलीमन हकीमा। नीज़ तमाम शोहर वाली औरतें भी हराम हैं मगर वो कनीज़ें जो तुम्हारे कब्ज़ा में आ जाएं। तुम्हारे लिए यही अल्लाह का कानून है और उनके सिवा औरतें अपने माल के ज़रिए हासिल करना तुम्हारे लिए जायज़ करार दे दिया गया। मुहसिनीना गैर मुसाफिहीन, बशर्ते कि उससे तुम्हारा मकसद निकाह हो, महज दिल लगी ना हो या महज शहवत रानी ना हो। मिनहुन्ना, फिर उनमें से जिनसे तुम लुत्फ़ उठाओ उन्हें उनके मुकर्रर हक महर अदा करो। हाँ, अगर महर मुकर्रर हो जाने के बाद ज़ौजैन में बाहमी रजामंदी से कोई समझौता हो जाए तो फिर तुम पर कोई गुनाह नहीं। अल्लाह यकीनन सब कुछ जानने वाला हकीम है। अब पीछे वाली आयत को देखते हैं थोड़ा सा, जिसके अंदर अल्लाह ताला ने फरमाया कि कौन कौन आपके महरम ख़वातीन हैं, यानी किस किस से निकाह जायज़ और किस से नहीं जायज़। हम उसी को आगे लेके चल रहे हैं। तो उनके अंदर से जो पूरी एक लिस्ट है जिसमें नानियाँ, दादियाँ, बेटियाँ, भतीजियाँ, खालाएँ, सारी कंडीशंस अल्लाह ताला ने बताई हैं। वहाँ अब ये भी आ गया कि वो ऐसी औरतें जो ऑलरेडी किसी के निकाह में हो उनके साथ भी आपकी शादी नहीं हो सकती, निकाह नहीं हो सकता, सिवाय इनके जो तुम ऐसी कंडीशन जो आपके कब्जे में आ जाएं। और ये वो जंगों के हालात थे, जंगों में उस वक्त माले गनीमत में औरतें और बच्चे भी आते थे। तो ये उस वक्त की हिकमत थी अल्लाह ताला की। इस तरह जेल खाने, कैद वगैरह तो नहीं होते थे, तो उनको जो मुजाहिद या गाजी जो होते थे उनमें बांट दिया जाता था, उनकी जिम्मेदारी एक तरह से उनको दे दी जाती थी। तो उनके लिए अल्लाह ताला ने उनको हलाल कर दिया ताकि जो मुआशरा है एक बड़े फितना से बच जाए। और बेहतर यह कि उनके साथ निकाह किया जाए और उनको हक महर भी अदा किए जाएं। फिर अल्लाह ताला फरमाता है कि वमन लम यस्तति मिनकुम तौलन अन यनकिहल मुहसनातिल मोमिनाति फमिम्मा मलकत अयमानुकुम मिन फतायाकुमुल मोमिनात वल्लाहु आलमु बिईमानिकुम बअदुकुम मिन बअद फअनकिहुहुन्ना बिइज़्नि अहलिहिन्ना वआतूहुन्ना उजूरहुन्ना बिलमारूफि मुहसनातिन गैर मुसाफिहातिन वला मुत्तखिज़ाति अख्तान। जो शख्स किसी आज़ाद औरत को निकाह में लाने की ताकत ना रखता वो किसी मोमिना कनीज से निकाह कर ले जो तुम्हारे कब्जा में हो, और अल्लाह ताला तुम्हारे ईमान का खूब हाल जानता है। वो सब एक ही जिन से हैं, लिहाजा उनके मालिकों की इजाज़त से उनसे निकाह कर सकते हो और दस्तूर के मुताबिक उनके महर दो ताकि वो निकाह में आ जाएं, ना कि शहवत रानी और खुफिया आशनाइयाँ करती फिरें। निकाह में आने के बाद भी बदकारी के मुर्तकिब हों तो उनकी सज़ा आज़ाद औरतों की सज़ा से निस्फ है। ये तुम में से उसके लिए है जो गुनाह से डरता हो, और अगर तुम सब्र करो तो तुम्हारे लिए बेहतर है और अल्लाह बेहतर बहुत रहम करने वाला है। अगर कोई आज़ाद शख्स को गरीब है, निकाह की ताकत नहीं रहता, उसको और आज़ाद औरत नहीं मिल रही, उसे कहा है कि जैसे कि तुम गुनाह में पड़ो, बेहतर किसी गुलाम लौंडी के साथ निकाह कर लो और अपना ईमान महफूज कर लो, लेकिन उनके जो सारे हक हैं
वो जो औरत पे मर्द के ऊपर औरत के हक होते हैं वो लौंडी होने की शक्ल में आधे हो जाते हैं, उसका महर भी आधा हो जाता है। जी, उनको सॉल्व करने के लिए जी, क्योंकि वहाँ पे ये एक तो वहाँ पे ये सिस्टम था गुलामों वगैरह, तो अल्लाह ताला ने सिस्टम तो दे दिया लेकिन आहिस्ता आहिस्ता इस चीज़ को इतना इनकरेज नहीं किया। तो ये अब तक आप देखेंगे ज़माने के साथ ये चीज़ ऑलमोस्ट ख़त्म हो चुकी है, लेकिन उस वक्त अगर ये सिस्टम ना आता तो ऐसी औरतें रुलती माशरे में ना, जुल्म होता उनके साथ। तो अल्लाह ताला ने उनको भी घर दिए, कोई ना कोई उनका रखवाले बनाए ताकि उनके साथ जुल्म ना हो। अच्छा, उसके बाद है कि फिर भी अल्लाह ताला कहते हैं कि अगर तुम सब्र कर सको, अच्छे वक्त का इंतज़ार कर सको तो वो ज़्यादा बेहतर है, क्योंकि गुलाम लौंडियों को निकाह में लाने के भी कुछ अपने मसाइल होते हैं, क्योंकि वो जिसकी गुलाम है ताबेदार तो वो उसकी है ना, आपको तो वो पार्शली अवेलेबल होगी ना, हर वक्त तो नहीं होगी ना, इसलिए उसके हक भी आधे हैं ना, आधा हकदार तो उसका मालिक है जो जिसके वो गुलाम है या लौंडी है। तो कहते हैं कि बेहतर है एक अच्छा घर बसाने के लिए सब्र करें, थोड़ा सा इंतजार करें और एक मुकम्मल आज़ाद मोमिन औरत से शादी करें, और ये सिर्फ उसी के लिए छूट है जो निकाह की ताकत नहीं रखता। अल्लाह चाहता है कि तुम्हें वाज़ेह कर दे, उन लोगों के तरीकों पर तुम्हें चलाए जो तुमसे पहले हैं, और तुम पर नजरे रहमत करे, और अल्लाह सब जानने वाला और हिकमत वाला है। अल्लाह चाहता है कि तुम पर मेहरबानी करे मगर जो अपनी ख्वाहिशात के ताबे हैं, और वो ये चाहते हैं कि तुम राह रास्त से भटक कर दूर चले जाओ। अल्लाह ताला चाहता है कि तुमसे तखफीफ करे क्योंकि इंसान कमज़ोर पैदा किया गया है। अल्लाह ताला हमें हमसे बेहतर जानता है, और ये जो सहूलतें और माशरे के अंदर ये जो चीज़ें हमें नज़र आती हैं, इनको बहुत से लोग बहुत ज़्यादा इनके ऊपर क्रिटिसाइज भी करते हैं, लेकिन अल्लाह ताला कहता है कि मैंने तुम्हें पैदा किया और आप लोग कमज़ोर इंसान हो, तो हालात के मुताबिक जो अल्लाह ताला के असूल हैं उन्हीं को फॉलो करो, इसमें आप लोगों की भलाई है। या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला ताकुलू अमवालकुम बैनकुम बिल बातिली इल्ला अन तकूना तिजारतन अन तरादिम मिनकुम वला तक़्तुलू अनफुसकुम इन्नल्लाहा काना बिकुम रहीमा। ऐ ईमान वालो, आपस में एक दूसरे का माल बातिल तरीकों से ना खाओ, और इल्ला की तुम्हारी बाहमी रजामंदी से आपस में लेन देन हो, और अपने आप को कत्ल ना करो, बिलाशुबा अल्लाह तुम्हारे ऊपर बहुत मेहरबान है। ये कहते हैं कि एक दफ़ा बातिल तरीके से माल खाने का, वही नाइंसाफ़ी के साथ एक दूसरे का आपने खाना है, इसको कुरान सुन्नत में मना किया गया है, यानी जो चीज़ जिसकी है वो उसी की है और उसकी मर्ज़ी से आप इस्तेमाल कर सकते हैं। और फिर ये कि माल को झूठ तरीके से बेचना या हेरा फेरी करके बेचना या मिलावट करके बेचना, अब इसके बारे में एक दफ़ा का जिक्र है कि आपका जिक्र आप नबी के वसल्लम का गुजर एक गल्ले के ढेर से हुआ, जहाँ पे गल्ला या जो भी जिन्स थी उस वक्त की वो बिकने के लिए थी, तो आपने अपना हाथ इसमें डाला तो इसमें नमी महसूस की, तो आपने पूछा कि ए गल्ला वाले ये क्या है? वो कहने लगा रसूलल्लाह बारिश हो गई थी। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तूने इस नमदार गल्ले के ढेर के ऊपर क्यों ना कुछ रखा कि लोग उसे देख लेते। फिर फरमाया जिसने धोखा दिया उसका मुझसे कोई ताल्लुक नहीं। पानी डालने से गल्ले में वजन बढ़ जाता है तो दूसरे को थोड़ी चीज मिलेगी। और अक्सर आपने देखा होगा दुकानों में सब्जियों वाले गार्लिक वाले नॉन स्टॉप पानी फेंक रहे होते हैं उनके ऊपर, तो उससे वो फ्रेश रहने का मकसद कम होता है, वो वजन ज्यादा हो रहा होता है उन चीजों का। तो अगले को चीज थोड़ी, यानी ऐसे ऐसे हीले तरीके निकाले जाते ना, इसको कुरान कहता है ये बातिल तरीके हैं, ये इंसाफ नहीं। अगर तो या तो बारिश होने से पहले गले को ढांप के रखो ताकि अंदर पानी ना आ जाए, और अगर चला गया तो लेने वाले को बता दो कि थोड़ा सा गीला है, या थोड़ा सा आप एक्स्ट्रा करके दे दो ताकि उसका जो कल को जाके गला जब ड्राई होगा, और फिर गला गीला होने से स्पेशली गला खराब भी हो सकता है, अंदर से वो खराब भी हो सकता है। तो उन्होंने फरमाया कि जो ऐसा करेगा या किसी के ला इल्मी में कुछ गलत चीज बेच दे तो वो हम में से नहीं है, यानी अपना माल बेचते हुए भी आपको पूरे इंसाफ के साथ ये काम करना चाहिए। और हम जानते हैं आगे हम बढ़ेंगे कि कुछ कौमें, एक कौम थी जिनको एक्चुअली अज़ाब ही इसलिए आया था कि वो नाप तोल में कमी करते थे, सिर्फ इसलिए को नाप तोल, बाकी जो भी था इस बेस पे उनके ऊपर अज़ाब आया था। वमन यफ़अल ज़ालिका उद्वाना व ज़ुल्मन फसौफ नुस्लिही नारा, तो जो शख्स अज़राह जुल्म और ज़्यादती ऐसे काम करेगा वो हम जल्दी से जहन्नम में डाल देंगे। व कान ज़ालिका अलल्लाहि यसीरा, और ऐसा करना अल्लाह के लिए कुछ भी मुश्किल नहीं है। अगर तुम बड़े बड़े गुनाहों से बचते रहे तो हम तुम्हारी छोटी बुराइयों को नज़रअंदाज कर देंगे और तुम्हें इज्जत की जगह दाखिल करेंगे। ये अल्लाह ताला फिर से एक और मेहरबानी हम पे फरमा रहे हैं कि अगर तुम नेकियां करोगे और बड़ी गलतियों से बच जाए, छोटी मोटी तो होती रहेंगी, ये तो आप नहीं कर सकते कि मैं गलती करूंगा ही नहीं,
تو اللہ کہتا ہے بس بڑے بڑے گناہوں سے کانشیسلی بچتے رہو, چھوٹے موٹے میں خود ہی معاف کر دوں گا آپ کے. اور بے شک اللہ تعالیٰ بہت ہی جو ہے وہ ہمیں عزت والی جگہ پہ داخل کریں گے. وَلَا تَتَمَنَّوْا مَا فَضَّلَ اللَّهُ بِهِ أَبْعَدُكُمْ عَلَى بَعْضٍ لِلرِّجَالِ نَصِيبٌ مِّمَّا اكْتَسَبُوا وَلِلنِّسَاءِ نَصِيبٌ مِّمَّا اكْتَسَبْنَ وَاسْأَلُوا اللَّهَ مِن فَضْلِهِ إِنَّ اللَّهَ كَانَ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمًا. اور اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جو اللہ نے تم میں سے ایک کو دوسرے پر فضیلت دی ہے وہ تو دوسرا اس کی حوث نہ کرے. مردوں کے لیے ان کی کمائی کے مطابق ان کا حصہ ہے اور عورتوں کے لیے ان کی کمائی کے مطابق ان کا حصہ ہے. ہاں اللہ سے اس کے فضل کی دعا مانگتے رہا کرو, یقیناً اللہ ہر چیز کو خوب جانتا ہے. تو یہ وہ میراث جو ہم پیچھے پڑھ کے آئے ہیں جس میں مرد کو اللہ تعالیٰ نے عورت سے دگنا دیا ہے, اس کو پھر سے کہا جا رہا ہے کہ مرد کو اگر اللہ نے دگنا دیا ہے تو اللہ کی اس میں مصلحت ہے. وہ اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے مرد کو آپ کے رزق و نانفقہ کی ذمہ داری دی ہے ہر حال میں. ٹھیک ہے, اب دیکھو مرد کو 2 حصے ملے, عورت کو 1 ملا. ٹھیک ہے, اب مرد نے جو حصہ ہے نا وہ گھوم کے اسی فیملی پہ خرچ کر دینا ہے. ٹھیک ہے, کفیل ہے بیوی پہ, بچوں پہ, ماں پہ, باپ پہ, کیونکہ وہ ذمہ دار ہے, اس پہ فرض ہے ان لوگوں کا خیال رکھنا. عورت پہ فرض نہیں ہے, وہ اس کا مال اس کا ہے, وہ جو مرضی کرے, اپنی مرضی سے خرچ کرے, اس کی خوشی ہے, لیکن نہ کرے تو اس کو کوئی مجبور نہیں کر سکتا. تو وہ مال اس کا ہے. اس لیے اللہ نے چونکہ اس کو ذمہ داری اسپیشلی خرچنے کی ذمہ داری نہیں دی, اس لیے اس کو مال میں حصہ بھی کم رکھا ہے. پھر اگر عورت کوئی بیوہ ہو جاتی ہے تو اس کا حصہ بھی کم رکھا ہے. وہ اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے عورت کو آزادی دی ہے کہ وہ اس کے بعد نکاح کرے, کسی نئے آدمی کو اس کو ذمہ داری لے لینا, تو اس کو ضرورت نہیں کہ سارا مال اس کے ساتھ چلا جائے. ٹھیک ہے نا, تو مال اس کے بچوں کو جائے جن کا باپ چلا گیا اس دنیا میں سے, یا اگر بوڑھے ماں باپ ہے تو ان کو جائے. تو یہ اللہ تعالیٰ کی بانٹ ہے, اللہ تعالیٰ کے اپنے انصاف کے مطابق. پھر یہ بھی بات ہے کہ جب جنگیں وغیرہ ہوتی تھی تو عورتیں جنگوں میں شامل نہیں ہوتی تھیں, مرد ہوتے تھے. تو مردوں کو جہاد کرنا پڑتا تھا جا کے جنگیں, یعنی مردوں کے کام اللہ نے سخت رکھے ہیں, باہر کی دنیا میں رکھے ہیں, تو اس لیے اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے فائدہ بھی زیادہ رکھا ہے. اور پھر یہ کہ جو کچھ ترکہ والدین یا قریبی رشتہ چھوڑ دیں ہم نے اس کے وارث مقرر کر دی, اور جن لوگوں سے تم نے عقد باندھ رکھا ہے انہیں ان کا حصہ ادا کر دو, یقیناً اللہ تعالیٰ ہر چیز کا حاضر و ناظر ہے. یہ عقد وہ ہے کہ یعنی جو وارث والدین, عقدت ایمانکم کا مطلب ہے کہ مہاجر اپنے انصاری بھائی کا وارث ہوتا اور انصاری کے رشتہ دار کو ترکہ نہ ملتا, کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مواخات کر دی تھی. پھر جب مسلمانوں کی معیشت سنبھلی تو یہ آیت اتری, وَلِكُلِّ جَعَلْنَا مَوَالِي, تو اب ایسے بھائیوں کو ترکہ ملنا موقوف ہو گیا. والدین, اچھا یہ اب آپ کو یاد ہے یہ ایک واقعہ آ رہا ہے مدینہ کے حالات کے مطابق ہے, نہیں یہ ساری صورت مدنی ہے, اور وہاں کے جو معاشرے میں جو کچھ ہو رہا تھا اس وقت اس کے مطابق بہت ساری چیزیں آ رہی ہیں, اور یہ ظاہر ہے ہمارے لیے بھی ہیں. اور اس وقت آپ کو پتہ ہے انصار اور مہاجروں کے درمیان آپ نے مواخات قائم کی تھی, جس کا بھائی بھائی بنایا تھا. تو تب لوگوں کو تھا کہ بھائی جو اگر کوئی فوت آتا تو جس کو بھائی بنا لیا وہ اس کے ترکہ میں بھی شامل ہوتا ہے, لیکن اس آیت کے بعد یہ صرف جو خون کے رشتے ہیں ترکہ انہی کی طرف جاتا ہے, جو لے پالک یا منہ بولے رشتے ہیں ان کے اندر آپ کی وراثت تقسیم نہیں ہوتی. مرد عورتوں کی سفارش کے ذمہ دار اور منتظم ہے, اس لیے اللہ نے ایک کو دوسرے پر فضیلت دی ہے, وہی جو بات ہم کر چکے ہیں, اور اس لیے بھی کہ اپنے مال خرچ کرتے ہیں. لہٰذا نیک عورتیں وہ ہیں جو فرمانبردار اور ان کی عدم موجودگی میں اللہ کی حفاظت میں مال اور آبرو کی حفاظت کرنے والی ہوں, اور جن سے تمہیں سرکشی کا اندیشہ ہو انہیں سمجھاؤ, نہ سمجھے تو خوابگاہیں ان سے لگ کر دو, پھر نہ سمجھے تو انہیں مارو. اگر پھر وہ مطیع فرمانبردار ہو جائیں تو خواہ ان پر زیادتی کے بہانے تلاش نہ کرو, یقیناً اللہ تعالیٰ بلند مرتبہ اور بڑی شان والا ہے. یہ وہ آیت ہے جس کو آج کل کی جو وومن امپاورمنٹ والی عورتیں نا وہ خلاف یوز کرتی ہیں مردوں کے, اور کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے اسلام میں, ہم نے ریسنٹلی اس چیز کو فیس بھی کیا کہ جو ان کو لگتا ہے کہ جو مسلمان ہیں, جو قرآن کو پڑھنے سمجھنے عمل کرنے والے ہیں, وہ ظالم لوگ ہیں, ان کو تو قرآن نے اللہ نے اجازت دی بیویوں کو مارنے کی. تو اس کا اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ عورتیں جو بیویاں ہیں جو صالحات ہیں, قناعت کرنے والی ہیں, جو فرمانبردار ہیں, آپ ہسبینڈ کے مال کی اور اس اولاد کی اس کی عزت کی حفاظت کرنے والی ہیں, ان کو
جو आपके घर में अगर आपको यानी अगर वो मुंह जुबान है या मुंह फट हैं, वैसे सारी ठीक हैं, मुंह फट हैं, लड़ाई झगड़े बार बार करने वाली हैं, तो आप उनको थोड़ा सा सख्ती से डांट के चुप करा सकते हैं। अगर ज्यादा तंग करें तो कुछ देर के लिए सजा के तौर पे बेडरूम अलग कर दो, ये भी एक बड़ी सजा हो सकती है। अगर औरत को लगे कि भाई मियाँ ने दिल से निकल रही हूँ उसके, तो ये भी पनिशमेंट ही हुई ना। फिर अल्लाह ताला हर मुमकिन तरीके से उस रिश्ते को बचाना चाहता है, और उस इस्लाह, जैसे हम अपने बच्चों की इस्लाह करते हैं और आखिरी हद तक जाके उनको माफ करते रहते हैं, और उनको कभी प्यार से, कभी मोहब्बत से, कभी डांट से, कभी सजा दे के, कभी कोई चीज उनसे ले के छीन के उनको अपनी राह पे लेके आते हैं ना। इस तरह ताला ने फरमाया कि औरतों के साथ भी ऐसा ही करो। अगर किसी पॉइंट पे आके वो ज्यादा सरकशी करें कि छोटी मोटी हिट आप उनको कर सकते हो, मारने की इजाजत तो उस तरह नहीं है कि आप उनको जुल्म करें या थप्पड़ मारें या लाते घुसे मारें, ऐसी कोई बात नहीं, ठीक है। मसले से समझाने के लिए, अपना घर बचाने के लिए, अगर औरत जुबान दराज है और आपको बार बार तंग कर रही है, तो ये भी मर्द को कहा है कि हौसला करो और उसको सीधा करने की कोशिश करो, और एक हद से ज्यादा सीधा आप नहीं कर सकते। अगर वो टेढ़ी है तो कहीं ना कहीं कॉम्प्रोमाइज करते रहना पड़ेगा अपना घर बचाने के लिए। और टेढ़ा मर्द भी हो सकता है, टेढ़ी औरत भी हो सकती है। ये मुआशरे के अंदर होते हैं, हर तरह के लोग होते हैं, और हर बंदा अपने अपने बैकग्राउंड से आता है। क्यों कहते हैं कि शादी जब करो, स्पेशली अगर बीवी पसंद, लड़की पसंद करनी है, तो ये मत सोचो कि वो सिर्फ आपकी बीवी है। आप सोचो कि उसने कल को आपके बच्चों की माँ भी बनना है, उसने आपका पूरा मुआशरा चलाना है, मुआशरत चलानी है, खानदान ताल्लुकात चलानी है, रिश्तेदारियां चलानी है, आपका ख्याल करना है, आपके बच्चों का करना है। तो देखभाल के खानदानी औरत लेके आए, और स्पेशली हमें कहा गया है कि ऐसी औरतें पसंद करो मर्दों से जो कि बच्चे पैदा करने वाली हो, यानी उनको खानदान पसंद हो, रिश्तेदारियां पसंद हो, और मोहब्बत रखें अपने घरों में, और घरों में टिक कर बैठने वालियां पसंद करो। तो ये हमें खुद बहुत बता दिया ना। तो अब कुछ औरतें अगर कुछ सरकिश हैं, और तो अल्लाह ताला कहता है कि उन्हें इस्लाह करो, उनकी इस्लाह का मौका दो हर लेवल पे जाके, ताकि आपके घर बच जाए। वो लोग भी जो लड़ झगड़ के निकल जाएंगे, तलाकें ले लेंगे, वो कहाँ जाएंगी, फिर माशरे में बिगाड़ी पैदा होता है ना। तो ये भी एक तरह से देखा जाए तो कहा उनके लिए जा रहा है, लेकिन असल में तो मर्द को ही कहा है कि दिल बड़ा करो और इनकी इस्लाह करो और अपने घर बचाओ। हिकमत को समझा जाए ना, हिकमत बताई गई ना चलाने में। और जहाँ औरतों को मुश्किलें आती हैं, आप देखिए औरतों को मुश्किलें आती हैं जब नए घर में जाती हैं, नए माहौल में ढलने के लिए। यार सारी मुश्किलें हम लेके, हाँ नहीं होता, लेकिन देखिए मर्द भी पूरा, बल्कि वो मर्द कुछ देर के लिए तो बिल्कुल दरमियान में होता है। उसको अपनी फैमिली और बीवी के दरमियान में बैलेंस करना होता है। उधर से भी इसको पड़ रही होती है, तुम तो बदल गया, तुमने ये किया, तुमने वो किया। लगता था कि दोनों तरफ लगता था, मुझे लगता है अब जिंदगी में कि उनसे ज्यादा ट्रायल है ना, इसी बिल्कुल जी। आप आते हो, कुछ बदलते हो, कुछ अपना आप रखते हैं हम लोग, ठीक है। देखिए मर्दों को भी बदलना पड़ता है, उन्हें आपको जगह देनी पड़ती है अपने घर में, अपने माल में, अपने बेडरूम में, अपने वॉशरूम में, अपनी कब्र में, हर चीज में आपको शेयरिंग करनी पड़ती है। फिर आपकी मोहब्बत भी कर रहे हैं, इज्जत भी कर रहे हैं, और उनको बैलेंस भी क्रिएट करना है कि घर वाले माँ में और स्पेशली इनके में कोई फर्क ना आ जाए मेरी तरफ से। और वही जो टाइम पहले सिर्फ अपनी फैमिली का होता था, अब एक और बंदा शामिल हो गया जिसके पूरे पूरे हक हैं, जो डिमांड करती है, जो ऑफिस आने के बाद इतना बड़ा मुंह लेके बैठी होती है, मुझे बाहर लेके जाओ, घुमाने फिराने लेके जाओ। सो उनको भी बैलेंस करना पड़ता है, इसलिए हम सबको इंसाफ के साथ चलना चाहिए। और मर्दों के लिए भी बिला वजह के मसले मत क्रिएट करें कि उन्हें फैसला करना पड़े कि उन्हें किसका साथ देना है, चूज मत करने दें, वो टूट जाते हैं, उनको सब कुछ चाहिए होता है। और यकीन रखिए आपके बच्चों को सब कुछ चाहिए। वक्ती तौर पे तो आपको अच्छा लगता है अपनी जिंदगी, अपनी प्राइवेसी, अपनी जिंदगी, लेकिन आपके बच्चों को सारे रिश्ते चाहिए। अगर आप लड़ झगड़ के निकल गए तो उनका ददिहाल, उनका मामियाँ, फुफियाँ, चाचियाँ, ताइयाँ, वो किधर जाएंगे, वो तो अकेले रह जाएंगे ना दुनिया में। तो थोड़ा सा दिल को, औरतों के लिए भी चाहिए कि थोड़ा सा दिलों को बड़ा रखें, और कुछ चीजों के लिए दरगुजर करें, और अच्छे वक्त का इंतजार करें, अपने रिश्तों को बचा के रखें। सबसे पहली आयत इस सूरत की ये थी कि आप ये रिश्तों के अंदर इंसाफ करते हुए मत भूलें कि आप एक आदम की औलाद हो, कहीं ना कहीं आप बहन भाई हो, भाई भाई हो, तो मत खींचातानी करें इनके अंदर। जहां थोड़ा सा झुक के अपना रिश्ता बचाना पड़ता है, बचा लो। ये कुरान की बड़ी, अल्लाह ताला की बड़ी खूबसूरत बात है अगर हम इसको समझ सकें। इसलिए कहते हैं ना कुरान को तऊद तस्मिया से शुरू करें, ताकि शैतान और आपको अल्लाह की आयतों की सही समझ आए। वो जो किसी उसकी हिकमत है इसके अंदर, जो अल्लाह ने अपने नबी के जरिए हमें देनी है, हमारे अंदर वो उतरे।
وَإِنْ خِفْتُمْ شِقَاقَ بَيْنِهِمَا فَابْعَثُوا حَكَمًا مِّنْ أَهْلِهِ وَحَكَمًا مِّنْ أَهْلِهَا إِنْ يُرِيدَا إِصْلَاحًا يُوَفِّقْ اللَّهُ بَيْنَهُمَا إِنَّ اللَّهَ كَانَ عَلِيمًا خَبِيرًا۔ اگر تمہیں زوجین کے باہمی تعلقات بگڑ جانے کا خدشہ ہو تو ایک ثالث مرد کے خاندان سے اور ایک ثالث عورت کے خاندان سے مقرر کر لو، اور اگر وہ صلح چاہتے ہوں تو اللہ ان میں موافقت پیدا کر دے گا، اور یقیناً اللہ تعالیٰ سب کچھ جاننے والا باخبر ہے۔ اب یہ تیسری نیکسٹ لیول آ گیا کہ اتنا کچھ کرنے کے بعد بھی میاں بیوی اگر آپس میں نہیں اپنے معاملے سورٹ آؤٹ کر پا رہے تو بہتر ہے پھر بھی ایک بچانے کی اور کوشش کی جائے، اور وہ کوشش یہ کہ دونوں خاندانوں سے ایک ایک بزرگ کو بٹھایا جائے، معاملہ ان کے ساتھ ڈسکس کیا جائے، اور وہ ان کے اندر کوئی ایسی راہ پیدا کر دے کہ پھر سے اکٹھے رہ سکیں، ان کی غلط فہمیاں دور ہو جائیں، یا اگر کسی بات میں جھگڑے ہیں تو ان کا فیصلہ کرا دے تاکہ رشتہ بچایا جا سکے۔ پھر اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ اللہ کی عبادت کرو اور اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہراؤ، والدین سے اچھا سلوک کرو، نیز قریبی رشتہ داروں، یتیموں، مسکینوں، رشتہ دار ہمسایوں اور اجنبی ہمسایوں سے اور اپنے ہم نشین اور مسافر ان سب سے اچھا سلوک کرو، نیز ان لونڈی غلاموں سے بھی جو تمہارے قبضہ میں ہیں، اللہ یقیناً مغرور اور خود پسند بننے والوں کو پسند نہیں کرتا۔ پھر یہ ایک معاشرے کی بات آ گئی، کیونکہ دین تو معاشرے میں رہنے سے ہی عمل میں آئے گا نا، تو ہمیں ہر رشتے کا لحاظ کرنا، پہلے یہی ساری اگر دیکھا جائے تو یہ سارے کے سارے وہ رشتے ہیں جن کا ہم کہہ چکے ہیں کہ بار بار اللہ تعالیٰ نے کہا ان کے اوپر خرچ کرو، وہ انفقو کس پہ کرنا ہے، زکوٰۃ کی مد میں، خیرات کی مد میں، یہ وہ لوگ ہیں۔ اب اللہ تعالیٰ یہاں پہ کہہ رہا ہے کہ ان کے ساتھ معاملات بھی اچھے رکھو، اور والدین کے ساتھ حسن سلوک کی اہمیت اس بات سے بھی ہو جاتی ہے کہ شرک کے بعد اللہ تعالیٰ نے اس کا ذکر سب سے زیادہ کیا ہے، یعنی شرک کے بعد سب سے بڑا گناہ یہ کہ انسان ایک مسلمان اپنے والدین کی نافرمانی کرے یا ان سے بدتمیزی کرے یا ان کے حق ادا نہ کرے، یہ شرک کے بعد اللہ کے نزدیک بڑا گناہ ہے۔ اس سے بچنا چاہیے۔ بوڑھے والدین کی موجودگی میں جب کوئی ان کی خدمت کرنے والا نہ ہو تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جہاد یا حج کے لیے بھی نکلنے کی اجازت نہیں دی، حالانکہ جہاد کے لیے بلایا جائے تو فرض ہے، آپ منع نہیں کر سکتے، اور حج پہ جانا بھی اللہ نے استطاعت کے مطابق، اگر باقی ساری کنڈیشنز پوری ہیں لیکن ماں باپ کے لیے بہت ضعیف ہیں، آپ ان کو چھوڑ کے نہیں جا سکتے، کوئی پیچھے بندوبست نہیں جو ان کی ٹیک کیئر کر سکے ایٹ لیسٹ حج پہ جانے کے لیے بھی، تو آپ کو منع ہے۔ ماں باپ کا خیال رکھنا حج پہ جانے سے بھی بڑھ جاتا ہے۔ تو یہ ہمارا خوبصورت دین ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جو رحم ہے، رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ رحم رحمان سے نکلا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے رحم سے کہا کہ جو تجھے ملائے گا میں اسے ملاؤں گا، اور جو تجھے قطع کرے گا میں اسے قطع کروں گا۔ تو رحم رحمان سے نکلا ہے، اللہ تعالیٰ کا خوبصورت نام ہے، اور رحم اپنے وہ ووم کو بھی بولتے ہیں، تو یہ خون کے رشتے ہیں وہ بھی رحم کے رشتے ہوتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ رحم کرو ایک دوسرے کے اوپر، اپنے رشتہ داروں کو رشتوں کو اچھے طریقے سے نبھاؤ، تو یتیموں کے ساتھ بھی اچھا سلوک کرو، غلام اور لونڈیوں کے بارے میں تو جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کا ٹائم تھا، جب آخری الفاظ ان کے منہ میں تھے نا، ان میں ایک تھا کہ نماز کی جو تھی اس کے بارے میں اہمیت پہ بات کر رہے تھے، اور کہتے ہیں لونڈی غلاموں سے اچھا سلوک کرنا، کیونکہ انسان کو جب کسی چیز کا اختیار مل جاتا ہے نا تو پھر وہ اپنے آپ میں رہتا نہیں بعض اوقات۔ آج کل جو ہمارے سرونٹس ہوتے ہیں نا، یہ سرونٹس ہیں، یہ پہ ہیں، ان کو ہم اس طرح سلوک نہیں کر سکتے، یہ اگلے دن چھوڑ کے بھاگ جائیں گے، ٹھیک ہے نا۔ یا اگر ہم کمپنیوں سے لاتے ہیں، کسی کو کمپلین کر دیں، ہماری پولیس میں کمپلین کر دیں ہماری، وہ بیکورڈ علاقوں میں ابھی بھی ہوگا، لیکن کلچرڈ جگہوں پہ تو نہیں ہے نا۔ اب جو سرونٹس ہوتے ہیں وہ سرونٹ ہوتے ہیں، وہ ایک تنخواہ دار ملازم ہیں آپ کے، لیکن جو غلام ہوتے ہیں ان کے آپ ہر چیز کے مالک ہوتے ہیں، ان زندگیوں کے مالک ہوتے ہیں آپ، تو ان کے اوپر ظلم کرنا بڑا آسان ہوتا ہے، کیونکہ کوئی پوچھ گچھ کرنے والا ہی نہیں ہے۔ آپ نے دیکھا اب نہیں، لیکن ابھی جیسے آپ نے بات کی کہ جو وڈیرے ہیں، جو غلاموں ان علاقوں میں جہاں پہ ابھی بھی وہ غلاموں کی طرح سلوک کیا جاتا ہے، جو ہاری ہوتے ہیں وہ قرضوں میں اور بندے ہوتے ہیں سودی قرضوں میں، وہ ہل نہیں سکتے، وہ مجبور ہوتے ہیں انہیں زمینوں پر رہنے کے لیے، انہیں کی خدمتیں کرنے کے لیے، انہیں پڑھنے کی اجازت نہیں، باہر جانے کی اجازت نہیں، ان کی بیویوں کو جس کے چاہے شادی کرا دیں، مالک مختار بنے ہوتے ہیں ان کے نا۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ان کے ساتھ حسن سلوک کرو، کیونکہ ان کے بارے میں بھی آپ سے پوچھ گچھ ہوگی۔ تو جو بھی جس چیز کا بھی اللہ نے اختیار دیا ہے اس کو جو ہے نا اللہ کو حاضر ناظر جان کے اپنے معاملے کرے ان کے ساتھ۔ اختیار چاہے کسی چیز کا بھی دیا اللہ نے، تو یہ تو پھر انسان ہے، یہ تو پھر انسان ہے نا۔
तो हैं तो अल्लाह की मखलूक ना, आदम की औलाद ही है ना, ये अल्लाह की बात है। अल्लाह ने किसको कहाँ पैदा कर दिया, किसी को मालिक बना दिया, किसी को मुख्तार, किसी को गुलाम बना दिया, लेकिन हैं सारे आदम की औलाद। ये पहली आयत में अल्लाह ने फरमा दिया कि तबके आएंगे, ऊंच नीच आएगी, सारा कुछ होगा, रिश्तों में फजीलत भी आएगी, कुछ एक नीचे कोई एक ऊपर, कोई बड़े भाई की ज्यादा फजीलत है, हस्बैंड की ज्यादा फजीलत है फॉर एग्जांपल, लेकिन किसी मामले में माँ की ज्यादा है। माँ को जब एक औरत, वही औरत बीवी जो आपसे एक दर्जा नीचे है, जब वो माँ आती तो 3 दर्जे बढ़ जाती है बाप से। बेटे औलाद के लिए तो माँ 3 दफा ज्यादा काबिल इज्जत है बाप के मुकाबले में। ये अल्लाह का फरमान है, हम तो नहीं करते। तो अल्लाह ने कहीं भी किसी के साथ नाइंसाफी नहीं की। हर रिश्ते का अपना एक ब्यूटी है जिसके अंदर से हमें अल्लाह ने गुजारा है। फिर आ गया कि जो लोग बुखल करते हैं, दूसरों को भी बुखल की हिदायत करते हैं, और जो कुछ अल्लाह ने उन्हें अपने फजल से दे रखा है उसे ज़ाहिर नहीं होने देते, ऐसे काफिर नेमत के लिए हमने रसवा कुल अजाब दिया कर रखा है। फिर वही बुखल की अपना माल दबा के मत बैठो, उसको माल सोसाइटी में सर्कल करेगा, सर्कुलेट करेगा तो इससे एक्टिविटी बढ़ती है, और एक्टिविटी बढ़ेगी तो बहुत से लोगों को रोजगार मिलता है। तो बस उनको बुखल मत करे, कंजूसी वो खुद भी करते हैं और दूसरों को भी कहते हैं कि भाई बचा के रखो, ये आने वाला है, ये वो आना है, ऐसा हो जाएगा। तो अल्लाह ताला कहता है ये शैतान के बहकावे हैं, इनके अंदर नहीं आना आप लोगों ने। जितना आपका बनता है कंट्रीब्यूट करना सोसाइटी में, उसको करते रहें। और वैसे भी कहते हैं कि माल खर्च करने से बढ़ता है, स्पेशली अगर आप अल्लाह की राह में खर्च करें तो अल्लाह का अपना वादा है कि मैं आपको बढ़ा के चढ़ा के दूंगा। अगर इसी माल को आप बिजनेस में लगाते हैं तो वो भी तो आपको पलट के आ रहा होता है ना। और जब हम अल्लाह की राह में देते हैं तो वो अल्लाह से तिजारत, एक तरह अल्लाह कहते हैं मेरे से ट्रेड करो, आप मुझे दो मैं आपको दूंगा, तो भी ट्रेड ही कर रहे होते हैं हम लोग। उसके बाद आ गया और उनका क्या, फिर अल्लाह ताला फरमाते हैं उन लोगों के लिए जो अपने माल खर्च तो करते हैं मगर लोगों को दिखाने के लिए, अब इसका भी कोई फायदा नहीं है, और ना वो अल्लाह पे ईमान रखते हैं और ना आखिरत के दिन पर। और इंसफात रखने वाले जिस शख्स का शैतान साथी बन जाए तो बहुत ही बुरा साथी है। यानी ऐसे लोग शैतान के साथी होते हैं क्योंकि उसकी बातों में आ जाते हैं। और उनका क्या बिगड़ता था अगर अल्लाह और आखिरत दिन पर ईमान लाते और अल्लाह ने जो उन्हें माल और दौलत दिया था उसमें से खर्च करते। और अल्लाह ने खूब जानता है, अल्लाह किसी पर जरा बराबर जुल्म नहीं करता, और अगर किसी ने कोई नेकी की हो तो अल्लाह उसे 2 चंद कर देगा और अपने हाथ से बहुत बड़ा अजर अजीम उसको अता फरमाएगा। भला उस वक्त क्या हाल होगा जब हम हर उम्मत से एक गवाह लाएंगे और फिर उन पर ए नबी आपको गवाह बना देंगे। उस दिन जिस दिन लोगों ने कुफर किया और रसूल की नाफरमानी की होगी, वो ये तमन्ना करेंगे कि काश जमीन फट जाए और उसमें समा जाए, और वो अल्लाह से कोई बात छुपा ना सकेंगे। ज़ाहिर क़यामत दिन हम सब ने खड़े होना है, और अल्लाह ताला फरमाता है कि उस दिन क्या होगा जब मैं गवाह लेके आऊँगा। हम अगर नहीं भी बोल लेंगे या बोलना चाहेंगे, हम कुछ बदल नहीं सकेंगे, हकीकतें बदली नहीं जाएंगी, और हमारे इर्द गिर्द के लोगों से जिनसे हमारे वास्ते पड़े अल्लाह ताला उनको गवाही के तौर पे लाएगा, हमारी सारी हकीकत उनके सामने खुल जाएगी। और फिर अल्लाह ताला कहता है कि उस वक्त ये ख्वाहिश करेंगे ये लोग कि काश जमीन फट जाए और उसमें समा जाए, यानी अपने करतूत हम देख नहीं सकेंगे उस दिन, शर्मिंदगी के मारे जो हम इस दुनिया में करते हैं। फिर आता है कि आगे शराब की हुर्मत, ठीक है, नशे की हालत में नमाज पढ़ने की, और इसके बारे में एक बैकग्राउंड है। इस आयत की शान नज़ूल के बारे में हदीस मुलासा हो। हज़रत अली इब्न तालिब से रिवायत है कि हज़रत अब्दुर्रहमान इब्न औफ ने हमारे लिए खाना बनाया और दावत दी और हमें शराब पिलाई। शराब उसने हमें मदोश कर दी, इतने में नमाज का वक्त आ गया और उन्होंने मुझे इमाम बनाया, तो मैंने नमाज में सूरत काफिरून ऐसे पढ़ी, कुल या अय्युहल काफिरून ला आबुदु मा ताबुदून व नहनु नाबुदु मा ताबुदून। यानी लफ्ज बदले गए ना, क्योंकि आपका दिमाग आपके कंट्रोल में नहीं था। तो उस वक्त ये आयत भी नाजिल हुई, और उसके बाद अल-माइदा की आयत में अल्लाह ताला ने शराब को मुकम्मल तौर पर ममनू करार दे दिया, क्योंकि हम पीछे पढ़ते आ रहे हैं कि अल्लाह ताला ने कुछ चीजें ग्रेजुअली खत्म की थी, ठीक है। तो ये एकदम से टक करके मना नहीं हो गई थी, और मक्का का जो टाइम था वो एक ट्रेनिंग टाइम था। अहकामात सारे जो थे ना हलाल हराम वो सारे मदीना में आने के बाद हुए थे, तो तब तक मुसलमान मेंटली रेडी थे इन चीजों के लिए, वो ग्रेजुअली अल्लाह ताला खत्म करवा रहा था। यस, तो उनसे जब ये नमाज में गलती हुई तो उसके बाद जो था ना, जैसे अल्लाह ताला कहते हैं कि नशे की हालत में सलात के करीब ना जाओ, हत्ता कि तुम्हें ये मालूम हो सके कि तुम नमाज में क्या कह रहे हो, और ना ही जनबी नहाए बगैर नमाज के करीब जाए, इल्ला ये कि वो राह तय कर रहा हो, और अगर बीमार हो या हालत सफर में हो, या तुम में से कोई शख्स रफा हाजत करके आए, या तुमने अपने बीवियों को छुआ हो, तो फिर तुम्हें पानी ना मिले तो पाक मिट्टी से तुम अपने चेहरों और हाथों का मसा कर लो और नमाज अदा कर लो, यकीनन अल्लाह ताला नरमी से काम लेने वाला है। तो यहाँ पे हमारे काफी सारे हकामात इकट्ठे ही आ गए हैं, जिसमें नमाज
امپورٹنٹ ان ساری چیزوں کے پیچھے کیا ہے کہ نماز نہیں چھوڑنی، ٹھیک ہے. لیکن اگر آپ نشے کی حالت میں ہیں یا بیماری میں آپ کو مدوشی تاری ہے آپ کے اوپر، یا آپ شدید نیند کے غلبے میں ہیں، تو بہتر اس وقت نماز نہ پڑھیں، ٹھیک ہے. اگر آپ سے نہیں رہا جا رہا، آپ شدید نیند میں، تو نیپ لے لیں 10 منٹ کی 20 منٹ کی، پھر نماز پڑھ لیں. لیکن نماز غلط پڑھنے سے بہتر ہے. بعض کا ہوتے ہیں ہم اتنے تھکے ہوئے ہوتے ہیں صبح فجر میں، بعض کا ہوتے ہیں آپ کا دماغ. اس لیے مجھے تو وہ سنتوں کی حکمت سمجھ میں آتی ہے کہ اللہ نے پہلے سنتیں رکھی ہیں، تب تک انسان ہوش میں آ چکا ہوتا ہے. غلطی کوتاہی وہ پہلے ہے نا، تو پھر فرضوں تک انسان اپنے حواس قابو کر چکا ہوتا ہے. تو ویسے بھی انسان کو کوشش کرنی چاہیے کہ اپنے لیے ایسے حالات پیدا نہ کرے. انشاءاللہ میں الارم لگا بھی چکی ہوں اپنے ابھی سے سیٹ کر دی ہے. اور دوسرا یہ کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ جو یعنی پاکیزگی کی حالت میں نماز کے پاس جاؤ. اور اگر آپ کو پانی نہ ملے، اب اس کے اندر کچھ آگے ہمارے پاس کہ جو بھی ناپاکی کی حالت ہے عورتوں میں، ان میں بھی اور مردوں میں بھی اگر ناپاکی آ چکی ہے تو پھر آپ اس حالت میں غسل کیے بغیر نماز نہیں پڑھ سکتے. اور اگر آپ سفر میں ہیں اور آپ کو پانی میسر نہیں ہے تو پھر آپ مٹی سے، پاک مٹی سے تیمم کر لیں. اور جو تیمم ہے وہ وضو کے بھی قائم مقام ہے اور غسل کے بھی. تو ایک صحابی فرماتے ہیں کہ اور یہ ان کے لیے بھی جن کے لیے اگر کوئی ایسی بیماری ہے جہاں پانی نقصان دہ ہو جاتا ہے، ایون پانی اویلیبل ہے، وہ مسح کر سکتے ہیں پاک مٹی سے. لیکن نماز نہیں چھوڑنی. آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ میں تو پانی نہیں استعمال کر سکتا، مجھے منع ہے تو میرے لیے نماز بھی معاف ہو گئی. یہ ہمارے سامنے اللہ تعالیٰ کا قرآن پڑھا ہوا ہے. حتی الوسع نماز کو اپنے ٹائم پہ اپنے طریقے سے پڑھنی چاہیے. اور پھر حضرت عمار فرماتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے کسی مہم پر بھیجا، اس دوران میں ناپاک ہو گیا، مجھے پانی نہ ملا تو میں نے مٹی میں اس طرح لوٹ لگائی. یعنی انہیں لگا کہ نہانے کے لیے تو ہم پورے جسم پہ پانی پھیرتے ہیں تو مٹی بھی پورے جسم پہ پھیرنی ہوگی، تو کہتے ہیں میں زمین پہ لوٹنیاں لگائیں کہ میں پاک ہو جاؤں. تو مجھے جس طرح چپایا لگاتا ہے، تو میں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے اس کا ذکر کیا تو آپ نے فرمایا تمہارا اس طرح کرنا کافی تھا. پھر آپ نے اپنے دونوں ہتھیلیوں کو ایک بار مٹی پر مارا، پھر انہیں اپنے منہ پہ مارا، قریب کیا، ایسے ایکسٹرا مٹی جھاڑ دی پھونک مار کے. اور پھر آپ نے بائیں ہتھیلی سے دانے ہاتھ کی پشت پھیری، اور پھر پہلے دائیں سے بہنی پھر بائیں سے داہنی پہ پھیرا، اور پھر دونوں ہاتھوں سے اپنے چہرے کا مسح کر لیا، اور یہ آپ کا مسح ہو گیا. اتنا ہی کافی ہے، ٹھیک ہے نا. تو یہ بخاری کی روایت ہے، اور ہمیں اسی طرح اگر ہم کر لیں گے تو ہم نماز میں انٹر ہو سکتے ہیں. تیمم یہ ہو گیا ہمارا. آپ نے ان کو کر کے دکھایا، نبی کے وسلم نے زمین پہ ہاتھ مارا، صاف مٹی لی، اس کو اپنے قریب کر کے نا پھر پھونک مار کے ایکسٹرا مٹی جھاڑ دی. اس کے بعد اس کو سیدھے ہاتھ سے ادھر مارا، الٹے ہاتھ سے ادھر مارا، اور اس کے بعد اس کو منہ پر مار دیا. یہ ہو گیا، ٹھیک ہے. یہ مسائل اللہ تعالیٰ نے ہمیں، یعنی جب ایک بندے کو پاک رہنے کی عادت ہو جائے تو اس کو ناپاکی مزریبل کرتی ہے، اس کو اندر سے گلٹی رکھتی ہے، آپ کو سکون نہیں آتا. اور جس بندے کو وضو میں رہنے کی عادت ہے، یقین کریں، میں تجربے کی بات بتا رہی ہوں، وضو کے بغیر اس کو چین نہیں آتا. تو اسی طرح جو پاک رہنے والے ہیں، جو اللہ کا ذکر کرنے والے ہیں، جو قرآن پڑھنے والے ہیں، اور جن کو ہر وقت اپنی موت نظر آتی ہوگی نا، وہ پورا ٹائم پاک رہنے کی کوشش کرے گا. تو ان کے لیے اللہ تعالیٰ نے یہ ایک طریقہ دیا ہے کہ اگر آپ مجبور ہو، کسی وجہ سے پانی نہیں ہے، تو آپ اتنا کر لو گے نا تو آپ کا کانشیس کلیئر ہو جائے گا کہ میں پاک ہو گیا. تو پھر آپ اپنے فرائض میں سے نہیں نکل سکتے. پھر آگے ان لوگوں کی بات جو باتوں کو مروڑتے ہیں، وہ ہیں یہود. اور ان کے بارے میں فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ کہ من الذین ہادوا یحرفون الکلم عن مواضعہ ویقولون سمعنا وعصینا واسمع غیر مسمع ورائنا لیم بألسنتہم وطعنا فی الدین ولو انہم قالوا سمعنا واطعنا واسمع وانظرنا لکان خیرا لہم واقوم ولکن لعنہم اللہ بکفرہم فلا یؤمنون الا قلیلا. یہودیوں میں سے کچھ لوگ ایسے ہیں جو کتاب کے کلمات کو ان کے موقع محل سے پھیر دیتے ہیں اور اپنی زبانوں کو مروڑ کر اور دین میں تانا زنی کرتے ہوئے کہتے ہیں سمینا و اسینا، اور اسما غیر مسمع اور رائنا ان کی بجائے اگر وہ سمینا و اطعنا اور اسما و انظرنا کہتے تو ان کے لیے بہتر اور بہت درست بات تھی. لیکن لعنہم اللہ، مگر اللہ نے تو ان کے کفر کی وجہ سے ان کے اوپر لعنت کر دی، اور ان سے ماس و چند لوگوں کے ایمان نہیں لاتے.
پھر یہود چونکہ وہاں پہ اور ان کی پھر سے ایک بات آ گئی کہ یہ لوگ آیتوں کو تروڑتے مروڑتے تھے اور اس طرح ادا کرتے تھے کہ ان کا جو معنی ہی بدل جاتا تھا، سامنے کچھ کہتے تھے دل میں کچھ کہتے تھے. اور ان لوگ ایسے لوگوں کا اللہ تعالیٰ نے پھر سے ذکر کر دیا اور انہی کے بارے میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ یا ایھا الذین اوتوا الکتاب آمنوا بما نزلنا مصدقا لما معکم من قبل ان نطمس وجوہا فنردها علی ادبارها او نلعنهم كما لعنا اصحاب السبت وکان امر اللہ مفعولا. اہل کتاب جو ہم نے نازل کیا آپ کے اوپر یعنی قرآن، اس پر ایمان لے آؤ، یہ کتاب تصدیق کرتی ہے اس کی جو تمہارے پاس ہے، اور اس سے پہلے ایمان لے آؤ کہ ہم تمہارے چہرے بگاڑ کر تمہیں تمہاری پشتوں کی طرف پھیر دیں یا تم پر ایسی پھٹکار ڈال دیں جیسی سبت والوں پر ڈالی تھی، اور اللہ کا حکم نازل ہو کر رہنے والا ہے. یعنی جو آپ اتنی اللہ کی آیتوں کو بگاڑ کے اور لفظوں کو بگاڑ کے، اور جیسے ہم نے پیچھے بھی پڑھا کہ رائنا کی بجائے رائنا بولتے تھے، یعنی بجائے ان کو رائنا کہنے کے کہ اب پھر سے بتائیے یا پھر سے، تو کہتے تھے رائنا، یعنی کہ آپ تو کیا ہے ہمارے چرواہے ہو، یعنی لفظ ہی بدل دیتے تھے نا جان بوجھ کے، تلفظ غلط کر کے. اور عربی زبان آپ کو پتہ ہے بڑی ڈیلیکیٹ ہے، ہمیں کیوں مخارج سکھائے جاتے ہیں، کیوں ہم حروف کی صفات پڑھتے ہیں. جب تک وہ اپنی صحیح جگہ سے نہیں نکلے گا اس کا مطلب فرق ہوتا ہے. سین اور صاد اور سے یہ ایک جیسی ہیں، لیکن ہم ان کو صحیح پڑھیں گے تو صحیح مطلب میں جائیں گے نا. کاف ہے یا کاف ہے، تو ایک کاف جو قلب ہوتی ہے، ایک کاف جو ہوتی ہے وہ دل ہوتی ہے، اور ایک کتا ہوتی ہے. تو اگر تھوڑی احتیاط نہیں کریں گے تو مطلب کہیں سے کہیں نکل گیا نا. تو اس میں باقی چیزوں میں بھی ایسے ہی ہے. تو یہ لوگ جان کے اسی چیز کا فائدہ اٹھاتے تھے، لہجہ بدل کے مطلب بدلنے کی کوشش کرتے تھے. تو اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ اے کتاب والو، یعنی تو اگر آپ ایمان لے آئیں اور قرآن پہ ایمان لے آؤ، کیونکہ یہ کتاب آپ لوگوں کی کتابوں کی بھی تصدیق کرتی ہے، یعنی ان کو بھی سچا مانتی ہے. اگر وہ اپنی مکمل حالت میں ہوں تو وہ اللہ کا ہی کلام ہے، بس وہ اس لیے قابل اس وقت عمل نہیں ہے کیونکہ آپ لوگوں نے ان کو بہت بدل دیا ہوا ہے. تو اللہ تعالیٰ نے ایک نئی مکمل کتاب اتاری ہے، اور جس کی حفاظت کا ذمہ اللہ نے خود لیا، اس کو نہیں بدل سکتا کوئی بھی، یہ نہیں بدلی جا سکتی. آج بھی اسی حالت میں جیسے اللہ نے نازل کی تھی. تو اس لیے اس کے اوپر ایمان لاؤ تاکہ ہماری اصلاح ہو سکے اور شرک سے بچ سکے. اگر تم نے شرک کیا تو تمہارے اعمال ضائع ہو جائیں گے اور تم خسارہ پانے والوں میں ہو جاؤ گے. پھر فرمایا جس نے اللہ کے ساتھ شرک کیا اللہ نے جنت اس پر حرام کر دی، اس کا ٹھکانہ جہنم بنا دیا. جتنا مرضی اللہ کر لیں، جتنی مرضی نیکیاں کر لیں، لیکن اگر آپ ایسوسیشن نہیں چھوڑو گے اللہ کے ساتھ تو آپ جنت میں نہیں جا سکتے. شرک کے بغیر ایمان مکمل نہیں ہوتا. اور یہی چیز ہے جو سارے نبی یہی پیغام لے کے آئے تھے بار بار، ایک اللہ ایک اللہ ایک اللہ. اور یہی حق ہے، سارا دین، سارا اسلام، ساری نبوتیں، ساری دنیا آج تک اللہ نے اسی ایک عقیدے پہ پکا کرنے کی کوشش کی ہے. ایک اللہ، جنت میں جانا، باقی ساری چیزوں کے ہیر پھر اللہ معاف کر دے گا، اس چیز کو معاف نہیں کرے گا. اس کے بغیر جنت میں نہیں جا سکتے ہم لوگ. پھر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ لا تشرک باللہ شیئا وان قتلت خرفت، کہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرانا، خواہ تمہیں کاٹ دیا جائے، جلا دیا جائے. یعنی اس شرط پہ بھی شرک نہیں کرنا. مرنے کے اوپر ہم دیکھ رہے ہیں پیچھے کہ اگر موت سامنے ہے اور کھانے کو حلال نہیں تو حرام کھا سکتے ہو، لیکن موت سامنے دیکھ کے عقیدہ نہیں بدل سکتے ہیں. مر جاؤ کٹ جاؤ، مرنا تو ہے تو اللہ کی راہ میں مر جاؤ، تو پھر اللہ تعالیٰ آپ کے درجے بھی بلند کرے گا. اور اللہ تعالیٰ کہتا ہے اگر تم لوگوں نے ایسا نہ کیا تو اس وقت سے ڈرو، اس سے پہلے کہ تم پر پھٹکار ڈال دی جائے. اور تم لوگوں اصحاب سبت کی طرح، ہم نے اصحاب سبت کا پڑھا کہ ان لوگوں نے کیا کیا تھا. وہ یہودی تھے نا جو ہفتہ کے دن مچھلیاں پکڑنے والی، جو انہوں نے ہیری پھیری کی تھی، تو پھر ان کو کیا کیا تھا اللہ نے؟ بندریں بنا دیا تھا نا. اللہ تعالیٰ کہتا ہے اس انجام سے ڈرو. ٹھیک ہے، اللہ کی آیتوں کو مت بدلیں. بلا شبہ اللہ شرک کو کبھی معاف نہیں کرے گا، اس کے علاوہ جسے چاہے معاف کر دیتا ہے. اور جس نے اللہ کے ساتھ کسی کو شریک بنایا اور اس نے بہتان باندھا اور بہت بڑا گناہ کیا. کیا آپ نے لوگوں کی حالت پر غور کیا جو اپنی پاکیزگی نفس کی شیخی بگاڑتے ہیں؟ یہ وہ لوگ جو خود ہی کہتے تھے نا کہ ہم تو بخشی ہوئی قوم ہے، ہمارے حساب کتاب نہیں ہوگا، ہوگا بھی تو چند دن کا ہوگا. اور ہم بھی یہی مسلمان بھی یہی کہتے ہیں کہ ہمارے نبی نے تو ہم امت بخشوائی ہوئی ہے. سو ان خوش فہمیوں سے نکلیں. جو کام نبی نے کیا اس کا کریڈٹ نبی کے پاس ہی رہنے دیں، مت لیں. خود اپنے عمل کو فکر کریں، باقی اللہ سے خیر مانگیں.
پھر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ بللہ یزکی من یشاء ولا یظلمون فتیلا، حالانکہ اللہ ہی پاک کرنے والا ہے جسے چاہتا ہے اور ان پر ذرا بھر بھی ظلم نہیں کیا جائے گا۔ فتیلا جو ہوتا ہے نا، ایک مثال دی گئی ہے، یہ کھجور کی گٹلی ہوتی ہے نا، اس کی پتلی سی جلی نما سفید ایک جال سا ہوتا ہے اور اس کے اوپر کھجور ہوتی ہے، اس کو فتیلا کہتے ہیں۔ اچھا، یعنی اتنی ڈیلیکیٹ اور اتنی نازک سی چیز اللہ تعالیٰ کہتا ہے میں اس کے برابر بھی کسی پہ ظلم نہیں کروں گا۔ مثال دی ہوئی اللہ نے کہ اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ میں جس کو چاہوں پاک کر دوں اور میں کسی کے اوپر بھی ظلم کرنے والا نہیں ہوں۔ انظر کیف یفترون علی اللہ الکذب وکفی بہ اسما مبینا، دیکھیں یہ لوگ کس طرح خود ساختہ جھوٹ اللہ پر لگاتے ہیں اور یہی گناہ کی گناہ گار ہونے پر کافی۔ یعنی اگر آپ یہ بھی کہہ دیں کہ میں تو جنتی ہوں یا مجھے تو جنت کی بشارت ہے یا اللہ میرا حساب نہیں لے گا، تو آپ نے ایک اپنی طرف سے اللہ کے اوپر جھوٹ باندھ رہے ہیں نا، کیونکہ جو بات اللہ نے کہی نہیں آپ کیسے کہہ سکتے ہیں؟ تو اب آپ کی یہ خوش فہمی اصل میں اللہ پہ جھوٹ باندھنے کے برابر ہو جاتی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ یہ کیسی خوش فہمیوں میں مبتلا ہیں، ان کے گناہ گار ہونے کے لیے یہی کافی ہے کہ خود اپنے آپ سے خود ہی مولانا اور پیر اور بڑے بڑے بنے پھرتے ہیں، میں نے تو انہیں ایسا کچھ نہیں کہا۔ اور کیا آپ نے ان لوگوں پر غور کیا جنہیں کتاب کا کچھ علم دیا گیا اور وہ یؤمنون بالجبت والطاغوت، وہ جبت اور طاغوت پر ایمان رکھتے ہیں، اور کافروں کے متعلق کہتے ہیں ان ایمان والوں نے تو یہی لوگ زیادہ ہدایت یافتہ ہیں۔ یعنی خود کو اللہ کا چہیتا بولتے ہیں اور یہ بھی کہنا کہ ہمیں اللہ جہنم میں نہیں ڈالا جائے گا، اور اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ میں ان سب سے بے نیاز ہوں۔ ان کے اندر وہ تعویذ گنڈے کرنے والے بھی شامل ہو جاتے ہیں، پیر فقیر بھی شامل ہو جاتے ہیں، جن کو لوگ اندھا دھند مانتے ہیں کہ یہ تو اللہ کے ولی ہیں اور بخشے ہوئے ہیں اور ان کی سفارش ہمارے کام آئے گی۔ ان چیزوں سے بھی ہمیں بچ کے رہنا چاہیے۔ اولئک الذین لعنہم اللہ، اللہ تعالیٰ نے یہی لوگ ہیں جنہیں اللہ تعالیٰ نے لعنت کی ہے۔ ومن یلعن اللہ، اور جس پر اللہ خود لعنت کر دے، فلن تجد لہ نصیرا، تو آپ اس کا کوئی بھی مددگار نہیں پائیں گے۔ جس پر اللہ نے خود لعنت کر دی وہ کہاں جائے گا بتائیں مجھے، دنیا میں یا آخرت میں وہ کدھر جائے گا، کیا ٹھکانہ ہے اس کا؟ اور ایسے لوگوں پہ اللہ تعالیٰ خود لعنتیں کر رہا ہے۔ ام لہم نصیب من الملک فَإِذًا لَا يُؤْتُونَ النَّاسَ نَقِيرًا، یا تو ان کا کوئی حکومت میں حصہ ہے، اگر ایسی ضرورت ہو تو لوگوں کو پھوٹی کوڑی بھی نہ دیں۔ یعنی اگر اللہ تعالیٰ انہیں واقعی اختیار دے دیتا یا حکومت میں کوئی حصہ دے دیتا اپنے ساتھ، تو وہ تو کسی کو پھوٹی کوڑی بھی نہ دیتے۔ کسی انسان کو اتنا ظرف ہے، یہ تو ہم کہہ رہے ہیں کہ ہم تو کہ لونڈی غلام کو نہیں بخشتے، تو کہاں اللہ پوری کائنات میں کسی کو دے دیتا حصہ، تو اللہ کہتا ہے یہ تو کسی کو پوری کوڑی بھی نہیں دیتے۔ رزق کا معاملہ اللہ نے اپنے ہاتھ میں رکھا ہے، زندگی موت اللہ نے اپنے ہاتھ میں رکھی ہے، تقدیر اللہ نے اپنے ہاتھ میں رکھی ہے، کیونکہ یہ چیزیں انسان کے بس کی بات ہی نہیں ہے۔ بس انسان کو یہ سمجھ میں آ جانا چاہیے۔ اور اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یا وہ دوسروں لوگوں پر اس لیے حسد کرتے ہیں کہ اللہ نے اپنے فضل سے انہیں کچھ دے رکھا ہے، بس ہم نے تو آل ابراہیم کو کتاب و حکمت کی بھی تعلیم دی ہے اور بہت بڑی سلطنت بھی دے رکھی تھی۔ یہودیوں کو حضرت تک قیادت اور سیادت کی ذمہ داری آل اسماعیل کو مل رہی ہے، اور اسی حضرت کی بنا پر حق جانتے ہوئے بھی چھپا رہے تھے۔ یہ بات ہم پہلے بھی کر کے آئے ہیں کہ ان کی ساری جو یہ ساری منافقت اور ساری ہیرا پھیریاں اور ساری دشمنی جو تھی اسی بات پر تھی کہ انہیں پورا یقین تھا کہ نبی ان کے اندر آئے گا۔ اب چونکہ وہ اولاد اسماعیل میں چلا گیا، حالانکہ اسماعیل بھی اسی ابراہیم کے بیٹے ہیں، وہ بھی ان کے رشتہ دار ہیں، اوپر سے لڑی ایک ہی ہے، لیکن انہیں اتنا گمان تھا کہ یہ اسحاق کی لڑی یعقوب کی لڑی میں ان کی لڑی میں آئیں گے نبی، کیونکہ نان سٹاپ اللہ نے ادھر ہی نبی بھیجے نا، تب وہ اسی خوش گمانی میں تھے۔ تو یہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ یہ ان کی جو ہے اندر کی قدورت ہے۔ پھر ان میں سے کوئی تو اس پر ایمان لے اور کوئی اس سے رکا رہا، ایسے بعض رہنے والوں کو بھڑکتی ہوئی آگ میں ہی جہنم ہی کافی ہے۔ اور جن لوگوں نے ہماری آیات کا انکار کیا ہم یقیناً انہیں جہنم حاصل کریں گے، اور جب بھی ان کے جسموں کی کھال بھول جائے گی تو ہم دوسری کھال بدل دیں گے تاکہ عذاب کا مزہ چکھتے رہیں۔ ان اللہ کان عزیزا حکیما، بے شک اللہ تعالیٰ زبردست حکمت والا ہے۔ اور یہی بات اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یہ جو یہود ہیں یہ آپ کو تو ماننا دور کی بات، آپ تو اسماعیل کی اولاد میں سے ہیں، انہوں نے جو اپنے نبی کی اولادوں میں سے جو آئے تھے نبی، ان کا کتنا برا حال کیا تھا۔ حضرت موسیٰ جتنے نبی ہیں سب سے نافرمانی ہی کرتے آ رہے تھے نا، تو اس وقت یہ تو ہیں یہاں سے، تو ان کو آپ کو بھی اتنے آرام سے کچھ جو ہے ایمان لاتے کچھ انکار کرتے ہیں۔ اور اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ ایسے لوگوں کے لیے جو ہے وہ جہنم تیار کر رکھی ہے، اور ان کے یہ جلیں گے اور پھر سے کھال بدل دی جائے گی، پھر جلیں گے پھر کھال بدل دی جائے گی، وہ ہمیشہ اس کے اندر ایسے ہی رہیں گے۔